वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ यूथ कन्वेंशन से इस वक्त खिताब कर रहे हैं। बराह रास्त आपको लिए चलते हैं। मैं इस यूथ कन्वेंशन में कौम के इंतहाई काबिल नौजवान बेटे और बेटियों को दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ और अभी चंद रोज़ पहले हमने यौम आज़ादी इंतहाई जोश व खरोश से मनाया और उन खुशियों में एक और बहुत बड़ी खुशी का इजाफा हुआ कि 40 साल बाद पेरिस ओलंपिक्स में पाकिस्तान ने गोल्ड मेडल जीता और कौमी हीरो अरशद नदीम ने इन खुशियों को दोबाला किया। मैं समझता हूँ कि ये है वो सबक कि अरशद नदीम ने हिम्मत नहीं हारी। बहुत ज़िंदगी में अंधे थपेड़ों का मुकाबला किया, मगर जुस्तजू और हिम्मत के साथ अरशद नदीम ने दिन रात मेहनत की और पाकिस्तान को गोल्ड मेडल जीतकर ये साबित किया कि हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हों, कितने ही बड़े चैलेंजेस क्यों ना हों, अगर कौमें ये फैसला कर लें कि हमने हार नहीं माननी, मुश्किलात का दीवानावार मुकाबला करना है, तो यकीन जानिए जिस तरह हज़रत कायद आज़म की अजीम क़यादत में लाखों मुसलमानों, करोड़ों मुसलमानों की जदोजहद और कुर्बानियों से जिस तरह पाकिस्तान मार्ज़ वजूद में आया था, मैं समझता हूँ कि अगर हम इसी मामले को, मंजरनामे को सामने रख लें तो यकीन करें कि न सिर्फ हमारी माजी की कोताहियाँ ख़त्म हो जाएंगी, पाकिस्तान जल्द ज़रूर इंशाअल्लाह अक़वाम आलम में अपना मुकाम हासिल करके रहेगा। शर्त यह है कि हम उसके लिए तैयार हैं। पाकिस्तान की तरक्की की कुंजी आपके हाथ में है और ये तभी मुमकिन है, आपने कल के पाकिस्तान को ताबनाक बनाना है और उसके लिए आज की हुकूमत वक्त का ये फ़र्ज़ मनसबी है कि वो उस ताबनाक कल के लिए पूरी तैयारी करे और नौजवानों के हाथों में वो जदीद इल्म और जदीद टेक्नोलॉजी आपके हाथों में थमाए, जिससे कि आप पाकिस्तान के अंदर तरक्की और खुशहाली का इनकलाब ला सकें। और अभी जिस तरह बताया कि ये जो ओपन स्कॉलरशिप में कंपटीशन होता है, चेयरमैन मुख्तार साहब ने पिछले 3 साल से पाकिस्तान सरे फहरिस्त रहा है, तो मुझे बताइए कि कोई शक है, किसी को कोई डाउट है कि हमारी नौजवान नस्ल अगर उनको मौके मुहैया किए जाएं तो अल्लाह ताला के फजल करम से न सिर्फ माजी के जो नुकसानात हैं उनका ख़ात्मा हो जाएगा, पाकिस्तान की तरफ माशी लिहाज से, दिफाई लिहाज से कोई मैली आंख से नहीं देख सकेगा। मगर शर्त अव्वल ये है कि अकाबरीन को एक इज्तिमाई कुव्वत के साथ, यकसुई के साथ, इत्तफाक और इत्तेहाद के साथ आगे बढ़ना होगा। मैं सिर्फ चंद मिसालें देना चाहता हूँ कि इस सफ़र में, 77 साल के सफ़र में यकीनन अजीम कामयाबियाँ भी हैं और नाकामियाँ भी हैं। और अगर हम
صدق کے دل کے ساتھ اس کا تجزیہ نہیں کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم صحیح نتیجے پر نہیں پہنچ سکتے۔ میں ان عظیم کامیابیوں کا پہلے ذکر کرنا چاہوں گا کہ اگر آج پاکستان کو سیاسی لحاظ سے، آج پاکستان کو معاشرتی لحاظ سے اگر کسی ایک انسٹرومنٹ نے جوڑا ہوا ہے تو وہ 1973 کا آئین ہے، جو کہ پاکستان کے ان عظیم سیاستدانوں نے اس زمانے میں مل کر انہوں نے یہ فریم کیا۔ آئین جو ہے وہ آج قومی وحدت کا ایک نشان ہے۔ ہمارے 100 اختلافات ہوں گے لیکن 73 کانسٹیٹیوشن کے اوپر کسی کو کوئی قطعاً کوئی اختلاف نہیں۔ اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان ایک ایٹمی طاقت بنا، تمام تر مشکلات کے باوجود دنیا میں بے پناہ پابندیاں لگانے کی کوشش کی، لیکن جب فیصلہ قوم کر لے، جب فیصلہ اٹل ہو تو پھر اللہ تعالیٰ مدد کرتا ہے، اور آج پاکستان ایک ایٹمی قوت ہے اور اسلامی ممالک میں پہلا اور واحد ایک اسلامی ملک ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے یہ عظیم طاقت عطا فرمائی ہے۔ قیامت تک جو ہے ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھ نہیں سکتا۔ اسی طریقے سے اگر میں یہاں پر یہ کہوں کہ جو دہشت گردی تھی پاکستان کے اندر، جس کے خاتمے کے لیے 70,000 پاکستانیوں نے اپنی جانیں نچھاور کی، اور اس کے لیے زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والے فرد نے اپنا حصہ ڈالا، چاہے وہ ایک ماں ہے، چاہے وہ ہے، بیٹا ہے، استاد ہے، ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، افواج پاکستان کے افسر ہیں، جوان ہیں، ان کی اولادیں ہیں، پولیس ہے، اور اسی طریقے سے پورے چاروں صوبوں کے اندر لوگوں نے قربانیاں دیں۔ 70,000 تب جا کر یہ ناصور کو ہمیشہ کے لیے دفن کیا گیا۔ بدقسمتی سے یہ ہے وہ ہماری ناکامی کی ایک علامت، بدقسمتی سے پچھلے سالوں میں بعض غلطیوں کے بنا پر دوبارہ دہشت گردی اونت کر آئی ہے، وگرنہ اس کا مکمل طور پر خاتمہ ہو چکا تھا، اور اس کے نتیجے میں جہاں پر 70,000 عظیم پاکستانیوں نے قربانیاں دیں، وہاں پر پاکستان کی معیشت کو $150 ارب کا نقصان پہنچا۔ جنہوں نے ہمیں اس کام کے اوپر کہا کہ جناب آپ فلاں طاقت کا مقابلہ کریں، انہوں نے صرف $20 ارب ہمیں دیے، ہماری معیشت کو $150 ارب کا نقصان پہنچا۔ تو یہ ہے وہ صورتحال جس کا پھر دنیا کو اس کا فائدہ پہنچا۔ پاکستان میں تو دہشت گردی ختم ہوئی، لیکن دنیا کو اس کا فائدہ پہنچا کہ وہاں پر بھی دہشت گردی جو ہمارے ہمسایہ ملک سے ہوتی تھی اس کا خاتمہ ہوا، اس کے لیے عظیم قربانیاں دی گئیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ان تمام دفاعی اداروں کا بھرپور کنٹریبیوشن ہے، جس کو قوم ہمیشہ یاد رکھے گی، چاہے وہ ہماری بری فوج ہے، چاہے ہماری ایئر فورس ہے، چاہے ہمارے لا انفورسنگ ایجنسیز ہیں، پاکستان کے عوام ہیں۔ ایک زمانہ تھا کہ زراعت ترقی کی سمت میں بہت تیزی سے آگے بڑھ رہی تھی، اور پاکستان کو کہا جاتا تھا، اور آج بھی یہ بات درست کہ وی آر گرین باسکٹ فار دا گلف اسٹیٹس، لیکن اس خواب کو شرمندہ تعبیر کرنے کے لیے بے شمار موقع تھے، مگر انفارچونیٹلی اس کو ہم نے پوری طرح اس سے فائدہ حاصل نہ کیا۔ اور میں اگر اس بات کو نامکمل چھوڑوں گا تو اپنے آپ سے بھی زیادتی کروں گا، اور آپ سے بھی، کہ جہاں پر یہ عظیم کامیابیاں ہمیں ملی اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور اجتماعی کاوشوں سے، وہاں پر آج پی آئی اے جو ایک زمانے میں اس کے بارے میں جو لوگو تھا، گریٹ پیپل ٹو فلائی ود، اور آج ہمیں پی آئی اے کو آج پرائیویٹائز کرنا پڑ رہا ہے۔ پی آئی اے جن قابل مینجمنٹ کے ذمے تھی، انہوں نے ہمارے بعض برادر ممالک میں
ان کی ایئر لائنز قائم کر کے دیں۔ اسی طریقے سے پاکستان کا 5 سالہ ترقیاتی منصوبہ، اس کی باقاعدہ کاپی کی گئی اور جنوبی کوریا نے پاکستان کو فالو کیا، اور آج بدقسمتی سے ہماری ترقی اور جنوبی کوریا کی ترقی کا جب آپ موازنہ کرتے ہیں تو پھر ہمیں اس کے اوپر ایک لمحے کی تاخیر کے بغیر ہمیں اس بات کا فیصلہ کرنا ہے کہ کیا بزنس ایز یوزول چلے گا یا ہم آگے بڑھیں گے۔ میرا ایمان ہے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے کہ یہ جو نوجوان نسل اس ہال میں موجود ہے اور پورے پاکستان میں کروڑوں کی تعداد میں، آپ نے انشاءاللہ اس پاکستان کی تقدیر بدلنی ہے، اور اس کے لیے میں آپ کو آج یہاں پر بلا خوف تردید کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے جو بجلی کا جو چیلنج ہے، ہمارے جو محصولات کا جو چیلنج ہے، جو ہماری ایکسپورٹس کا جو چیلنج ہے، اس کے حوالے سے جو رقوم جو پاکستان کے جو ڈیولپمنٹ فنڈ میں موجود ہیں، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جہاں پر ہم نے معیشت کو ہم نے درست کرنا اور ٹھیک کرنا ہے، وہاں پر اگر ہمیں نوجوان نسل کی تعمیر اور ان کی ترقی کے لیے تمام وسائل ترقیاتی فنڈ سے نکال کر آپ کے قدموں میں نچھاور کروں تو وہ کم نہیں ہوں گے۔ بالکل بڑے ادب اور انکساری کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بات صرف یہ کوئی جذباتی بات نہیں ہے۔ آپ یاد کریں میاں نواز شریف کے دور میں جب وہ وزیر اعظم تھے اور میں پنجاب میں خادم تھا، تو لاکھوں لیپ ٹاپس میرٹ پر اربوں روپے کے سرمایے سے نوجوان نسل کو تقسیم کیے گئے، اپنے بچوں اور بچیوں کو میرٹ کے اوپر، صرف میرٹ کے اوپر۔ پنجاب ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ، جس سے وہ تقریباً اس زمانے میں مجھے یاد ہے 22 ارب روپے کے وظائف، ہزاروں لاکھوں پورے ملک، صرف پنجاب نہیں بلکہ ہم نے باقی صوبوں کو بھی اس میں شامل کر رکھا تھا، ان 22 ارب روپے کے وظائف لاکھوں بچوں اور بچیوں کو میرٹ پر دیے گئے، جس سے کہ وہ الحمدللہ آج بڑے بڑے میدانوں میں مقابلہ کر رہے ہیں اور بڑے ڈاکٹرز بنے، انجینئرز بنے اور بے شمار۔ اسی طریقے سے، اور یہ پنجاب ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ آج پاکستان انڈاؤمنٹ فنڈ بن چکا ہے، اور اسی طریقے سے پنجاب انڈاؤمنٹ فنڈ ایک اور تھا پیف، وہ بھی آج پاکستان انڈاؤمنٹ فنڈ بن چکا ہے، اور اسی طریقے سے دوسرے کئی شعبوں میں تعلیم کے حوالے سے اور ہنر بچوں اور بچیوں میں ان کو دینے کے لیے ہم نے بے شمار سکیم چلائیں، اور انشاءاللہ میرا ایمان ہے کہ آپ کو جو بھی ہوگا نوجوان نسل کی ہم تعمیر کریں گے، ان کو عظیم بنائیں گے انشاءاللہ۔ ایک اور میں آپ کو یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اسمال میڈیم انٹرپرائز SMEs، اس میں آپ نے آنا ہے، اور ابھی میں نے گورنر اسٹیٹ بینک سے 3 دن پہلے میٹنگ کی ہے، وزیر خزانہ کو بھی درخواست کی، گورنر اسٹیٹ بینک کو بھی درخواست کی کہ اسمال میڈیم انٹرپرائزز، چاہے وہ دیہاتوں میں زراعت پر مبنی ہوں، چاہے وہ شہروں میں، وہ آپ کو جو لونز جو دیتے ہیں بڑے بڑے سرمایہ کاروں کو، اور بینکس رسک نہیں لیتے، میں نے ان کو پابند کیا ہے کہ آپ نے کم از کم جتنے بھی آپ قرضے دیں گے اسمال میڈیم انٹرپرائزز جس کو آپ نے چلانا ہے، کم از کم 40% لونز وہ SMEs کو ملیں گے انشاءاللہ، تاکہ آپ کاروبار کر سکیں، لوگوں کو آپ روزگار دے سکیں۔ ایک زمانے میں جسے ہمارا پاکستان کا حصہ تھا ایسٹ پاکستان، جو بعد میں بدقسمتی سے وہ جدا ہو گیا قائد کے پاکستان سے اور بنگلہ دیش بنا، اور پھر اس کے بعد جو کچھ وہاں پر ہوا وہ آپ کے سامنے ہے۔ لیکن ابھی حالیہ دنوں میں جس شخص نے وہ ایک پاکستان کے خلاف تحریک چلائی تھی اور کہا تھا کہ 2 قومی نظریہ ختم ہو چکا اور وہ بحر ہند میں غرق ہو گیا،
आज आप देखिए कि वहाँ पर जो उसके वहाँ पर स्टैचूज थे उनके साथ क्या हुआ, मैं उस ज़्यादा नहीं जाना चाहता। अंग्रेज़ी में एक मकूला है, व्हाट गोज़ अराउंड कम्स अराउंड। मैं समझता हूँ कि इससे हमें, यानी जिसने पाकिस्तान को तकसीम करने के लिए किया, आज उनके साथ वहाँ पर क्या हो रहा है, मैं समझता हूँ कि ये भी हमारे लिए किसी सबक से कम नहीं। और हमें ये बात आज तय करनी चाहिए कि हम मुश्किलात का सामना करेंगे, उनको हल करेंगे। और मैंने कल भी कहा, अपनी काबीना की एक हमारी मीटिंग थी, कि बिजली आम आदमी के लिए सबसे बड़ा एक चैलेंज है। हमने बजट के दौरान 50 अरब रुपए जो हमारी तरक्याती फंड्स हैं उससे निकाल कर हमने 86% जो घरेलू सार्फिन हैं, जो 200 यूनिट्स तक बिजली इस्तेमाल करते हैं, उनके लिए हमें 50 अरब रुपए हमको सब्सिडी दी, ताकि गर्मियों में उनके लिए थोड़ा सा रिलीफ मिल जाए 3 महीने के लिए। अभी चंद दिन पहले पंजाब हुकूमत ने अपने सूबाई वसाइल से, उसका वफाक से कोई ताल्लुक नहीं, सूबाई वसाइल से 45 अरब रुपए उन्होंने खर्च किए और 2 महीने के लिए 200 यूनिट से लेकर 500 यूनिट तक जो भी घरेलू सार्फिन हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा रिलीफ दिया। मैं समझता हूं कि इसके ऊपर कोई सियासत नहीं होनी चाहिए, इसके ऊपर बाकी सूबों को भी अगर वो चाहें तो इसमें हिस्सा डालें कि आज कौम को यकजहती की ज़रूरत है, आज कौम को तकसीम की ज़रूरत नहीं। तकसीम ने पाकिस्तान को बहुत नुकसान पहुँचाया, आज हमें यकजहती, इत्तफाक, इत्तेहाद उसकी ज़रूरत है। और मैं आज आपको ये कहना चाहूँ कि आइंदा आने वाले मुस्तकबिल को तो सिर्फ अल्लाह ताला जानता है। हमें सिद्क़े दिल के साथ, नेक नीति के साथ मिलकर अगर हम पाकिस्तान की हालत तब्दील करने का फैसला कर लें तो यकीन करें कि फिर वो वक्त बहुत करीब आ सकता है जिससे कि पाकिस्तान अक़वाम आलम में इज़्ज़त और वक़ार के साथ सर उठाकर चल सकता है। मैं ख़ितामन ये शेर अर्ज़ करने से पहले ये कहूँगा, और ये बात मैं अपनी ज़िंदगी का निचोड़ आपको बता रहा हूँ। मुझे 40 साल इस सियासत के खारदार मैदान में गुजर गए हैं। मैं दुनिया का एक ख़ताकार तरीन इंसान हूँ, लेकिन अवामी खिदमत में छोटी मोटी खिदमत की है, उसको अल्लाह ताला कबूल फरमाए। आज का जो पाकिस्तान है, आज के हमारे जो मारूजी हालात हैं, उसका ये तकाजा है कि सियासतदान मिलकर इस मुल्क की खिदमत करें और इदारे जो पाकिस्तान के अंदर आईनी इदारे हैं उनके साथ मिलकर अपने अपने दायरे में रहते हुए हम पाकिस्तान की शबाना रोज़ खिदमत करेंगे तो यकीन करें कि तारीख़ हमेशा हमें याद रखेगी, वगरना आने वाली नस्लें हमें माफ़ नहीं करेंगी। इसलिए मैं आज आपको बिला खौफ तरदीद कहता हूँ कि मैं आज अगर पाकिस्तान का खादिम हूँ तो पाकिस्तान आर्मी का जो सिपह सलार मौजूद हैं, यकीन करें कि यकजा दो कालिब होकर सिर्फ पाकिस्तान के अजीम मकसद के लिए हम काम कर रहे हैं। बिल्कुल कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना भी गहरा हो। कभी मायूस मत होना, अंधेरा कितना ही गहरा हो। शहर की राह में हायल कभी भी हो नहीं सकता, सवेरा हो के रहता है। इस्लामाबाद में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ यूथ कन्वेंशन में खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि मैं इस यूथ कन्वेंशन में नौजवान बेटे और बेटियों को दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। अरशद नदीम की जानिब से मिलने वाले तोहफे का जिक्र करते हुए कहा कि अरशद नदीम की बदौलत पाकिस्तान को 40 साल बाद ओलंपिक चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल मिला।
पाकिस्तान की तरक्की की कुंजी नौजवानों के हाथ में है। हालात कितने ही मुश्किल हों, अगर कौम अज़म करे तो सब आसान हो जाता है। 1973 का आइन कौमी वहदत का निशान है और खुशहाली की मनाजिल पे पाकिस्तान हमकिनार हो सकता है अगर नौजवानों को टेक्नोलॉजी से आरास्ता किया जाए। पिछले चंद सालों में बाज़ गलतियों की वजह से दहशतगर्दी फैली, लेकिन आज दुश्मन हमारी जानिब मैली आंख से देख नहीं सकता। दिफाई इदारों के मुल्क के लिए बेहतरीन इक़दामात हैं। आज हमें PIA की निजकारी करनी पड़ रही है। साथ का बात का रुख करेंगे, जहां पर आज